کہ دیکھو یہ بدنگاہی اس کا تعلق خالی عورتوں سے نہیں ہے. عورتیں جو ہیں وہ ان کو اجنبی عورتوں کو آپ دیکھیں ان کی تصویریں دیکھیں اسی کا نام بدنگاہی نہیں ہے, بلکہ جو بیریش لڑکے ہوتے ہیں جن کی ابھی داڑھی نہیں آئی قریب البلوغ ہیں بڑے ہیں اور ممکن ہے مونچھ کے کچھ ڈورے بھی آ گئے ہوں لیکن داڑھی نہیں آئی ہے, ایسے بیریش لڑکے جن کو امرت کہا جاتا ہے اور خاص کر کے اگر وہ حسین و جمیل ہیں تو ان کو دیکھنا یہ بھی بدنگاہی کا ایک فرض ہے. اور چونکہ اہل علم کا طبقہ ہے مدارس کے اندر جو ہے پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ ہے تو اس طرح کے لڑکوں سے واسطہ پڑتا ہے تو اپنے آپ کو اس سے خاص طور پر بچانے کی ضرورت ہے. اور اس سلسلے میں ہمارے اکابر کا جو عمل رہا میں دراصل اسی کو پیش کرنا چاہتا ہوں. حضرت مولانا قاری سید صدیق احمد صاحب نور اللہ مرقدہ جو ہیں ان کا ایک مستقل رسالہ ہے, ان کا مطلب کہ ان کے مضامین کو اس سلسلے میں مضامین بھی ہے اور ان کے ملفوظات بھی دونوں کو جمع کیا ہے مفتی زید صاحب نے, اور اس میں حضرت کا وہ تو مضمون ہی اپنا لکھا ہوا اسی کا ایک حصہ ہے. اس میں امرت سے اپنے آپ کو بچانے کا ہمارے اکابر کے یہاں کتنا زیادہ اہتمام تھا.